बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल में खुश आमदीद। नाजरीन, आज आपके लिए मैं इंतहाई खौफनाक, सनसनीखेज और दिलचस्प कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको हमारी वीडियोस सबसे पहले मिलें। वैसे तो हम लोग गांव में रहते थे, मगर मैं अपने बड़े भाइयों के साथ शहर पढ़ने आ गई। मेरे दोनों भाई मेहनत मजदूरी करके मेरा और अपना पेट पालते। इन्होंने घर भी अच्छा खासा बना लिया था, अगरचे ये शहर के एक ऐसे इलाके में था जो कदरे वीरान था और यहाँ पर ज़मीनें सस्ती थीं, मगर घर इंतहाई खूबसूरत था। हम लोगों के यहाँ आने के बाद भाइयों ने दादा दादी को भी यहाँ लाने की लाख कोशिश की, मगर वो लोग नहीं माने। यही कहा कि हम अपने आबाई घरों में ही रहेंगे, हमारा जीना मरना यहीं लिखा है। हालांकि हम चाहते थे कि दादा और दादी भी शहर की पुरसुकून ज़िंदगी गुजारें, मगर उन्हें गांव में मेहनत करके ही सुकून मिलता था। कुछ अरसा तो भाई दादा दादी को इसरार करते रहे कि आप भी हमारे साथ शहर आकर रहें, मुन्नी भी घर में अकेली होती है। मगर दादा दादी अपनी ज़मीनें छोड़ने पर राज़ी नहीं हुए। कहा कि मुन्नी की शादी कर दो, वैसे भी लड़कियों को ज़्यादा पढ़ाना नहीं चाहिए। मगर मेरे भाइयों की सोच मुख्तलिफ थी। वो चाहते थे कि मैं पढ़ लिख कर एक अजीम खातून बनूं, अपने पैरों पर खड़ी हो जाऊं और कोई बाइज़्ज़त नौकरी करूं, उनकी तरह दरबदर जलील न हूं। भाइयों की यही सोच मुझे आगे तक ले गई, मगर मसला ये था कि मैं अपने घर से होकर इतनी दूर स्कूल तक अकेली ना जा सकती थी। अगर मैं स्कूल जाती तो भाइयों को सारा दिन मेरे साथ रहना पड़ता। ऐसा मुमकिन नहीं था। अगर ऐसा करते तो उनका कारोबार मुतासिर होता। तब भाई ने मुझे मशवरा दिया कि तुम घर में रहकर प्राइवेट इम्तिहान दे दो, इससे तुम्हारा हर्ज भी नहीं होगा और जब हमारे हालात सुधर जाएंगे तो तुम्हें बाकायदा कॉलेज में दाखिल करवा देंगे। भाई की ये तजवीज़ भी माकूल थी। अब मैं घर पर रहने लगी। सुबह सुबह मेरे दोनों भाई काम पर चले जाते और मैं पूरा दिन घर में अकेली रहती। यहाँ पर पढ़ने की बजाय मुझे अपने माँ बाप की याद आती, जिन्हें गांव वालों ने एक मामूली सी दुश्मनी की बिना पर उस जहाँ पहुँचा दिया था जहाँ से कोई वापस नहीं आता। अम्मा अब्बा को याद करके बाज़ औकात में रोने लगती, इस कदर रोती कि दिल घबराता। तब मैं अपने मकान की छत पर चली जाती। इस मकान में और कुछ न था, सिर्फ छत पर लगा एक जामुन का दरख्त था जिसकी जड़ें ज़मीन पर थीं और ये हमारे छत तक आता था। मुझे इस दरख्त को देखकर अपने दादा दादी का घर याद आता। अगरचे भाइयों के सामने मैं इस बात का एतराफ़ तो नहीं करती थी, मगर ये सच था कि मुझे अपना गांव बहुत याद आता था। मेरी सखियाँ सहेलियाँ जिनके साथ खेलते कूदते मैंने अपना बचपन गुजारा था, मैं उन्हें कैसे भूल सकती थी। मगर यहाँ आकर मैं अगर गांव का गिला करती तो भाई खफा होते कि वो मुझे यहाँ पढ़ाने के लिए लाए थे। मैं उनके सामने किसी भी ऐसी बात का जिक्र नहीं करना चाहती थी कि उन्हें लगे मैं यहाँ खुश नहीं। बहरहाल उस दिन के बाद से मुझे छत पर आकर अजीब सा सुकून मिलने लगा। अब मैं भाइयों के जाने की मुंतज़िर रहती। जैसे ही मेरे भाई घर से जाते मैं ऊपर छत पर चली जाती, सारा दिन छत पर गुजार देती। इन दिनों तो सर्दियों के दिन थे, लेकिन जब गर्मियां हुई तब मैंने छत पर जाना छोड़ दिया। अब मुझे छत की याद भी ना आती थी कि मेरे इम्तिहान नज़दीक थे। मैं चाहती थी कि तैयारी करके अच्छे नंबर से पास हो जाऊं। मैंने सारा ध्यान पढ़ाई पर लगा दिया। एक दिन की बात है, मेरे दोनों भाई काम पर गए हुए थे। मैं अपनी इम्तिहानी मशक़ें लिख रही थी कि दरवाजे पर दस्तक हुई। मैंने दरवाज़ा खोला तो सामने एक बारिश बुजुर्ग खड़े थे। इनकी उम्र कुछ 70-80 साल के करीब लग रही होगी। बुजुर्ग की आंखें नीले रंग की थीं और वो इंतहाई गहरी नज़रों से हमारे घर को और मुझे देख रहे थे। उनका यह अंदाज़ कतरे हैरान कर देने वाला था। मुझे लगा जैसे बाबा जी किसी और नीयत से घर में दाखिल होना चाहते हों। शहर के बारे में मैंने तरह तरह की कहानियाँ पढ़ रखी थीं। फिर सोचा, इस बूढ़े में इतनी हिम्मत कहाँ कि मुझ गांव की जट्टी को कुछ कह सके। मैंने ज़रा तल्ख लहजे में पूछा, जी बाबा जी, आपको क्या काम है?
بابا جی نے جواب میں کچھ نہ کہا۔ پھر جب میں دروازہ بند کرنے لگی تو بولے، سنو بٹیا۔ جی فرمائیے۔ میں نے اب بھی تلخی سے جواب دیا، بیٹی مجھے گھر میں نوکری کرنی ہے، اگر تمہارے گھر میں کوئی کام ہو تو مجھے دلوا دو نا۔ بابا جی ہم خود غریب لوگ ہیں، آپ سے معذرت چاہتی ہوں، آپ کسی بڑے بنگلے میں جا کر دیکھیے، ہمارے گھر کے سارے کام تو میں خود ہی کرتی ہوں۔ میرے 2 بھائی ہیں بابا جی، اور میں ان دونوں کی لاڈلی ہوں، اس لیے ان کا خیال رکھتی ہوں میں بھی۔ میں نے ان کو جتانے کی کوشش کی کہ میں گھر میں اکیلی نہیں بلکہ بھائی بھی ساتھ رہتے ہیں۔ اصغر بھائی، دروازے پر کوئی آدمی آیا ہے۔ میں نے یوں ہی آواز لگائی۔ میں نے سمجھا کہ شاید بوڑھا ڈر جائے گا کہ میرا بھائی بھی گھر پر موجود ہے، مگر اس پر اثر نہیں ہوا۔ وہ مجھے دیکھ کر مسکرانے لگا۔ میری نظر بوڑھے کے ہاتھوں پر پڑی جو بالکل جوان تھے، اس کی چال ڈھال بھی نوجوانوں والی تھی۔ بڑی حیرت ہوئی، کبھی کبھی لگا جیسے یہ کوئی ڈھونگی ہی نہ ہو اور مجھے قابو نہ کر لے۔ ویسے بھی اس ویران علاقے میں کوئی کسی کی آہ و فریاد سننے والا نہیں تھا۔ ویسے بھی ان دنوں لڑکیوں کے خلاف جرائم میں اضافہ ہو رہا تھا۔ دروازہ بند کر کے میں اندر کمرے میں آ گئی، مگر میری نظروں میں وہی بوڑھا آدمی گھوم رہا تھا۔ میں نے اسے جانے کا تو کہہ دیا تھا، مگر خدا جانے کہ وہ کس نیت سے آیا تھا اور ہمارے گھر میں کیا اندازہ لگا کر گیا ہے۔ اب مجھے ڈر سا لگنے لگا۔ شام کو بھائی لوگ آئے تو میں نے ان سے اس بوڑھے کا ذکر کیا۔ بھائی کہنے لگا، تم فکر نہیں کرو، میں کل گھر پر ہی رہوں گا، کل کام پر نہیں جاؤں گا، جو بھی آیا اسے دیکھ لوں گا۔ بھائی کی بات پر میں مطمئن ہو گئی، بھائی کا شکریہ ادا کیا اور پھر ہم سب لوگ کھانا کھا کر سو گئے۔ صبح اٹھی تو بھائیوں کو ناشتہ بنا کر دیا۔ ابھی تک تو کچھ نہیں ہوا تھا، یعنی کہ دروازے پر کسی نے دستک تو نہیں دی تھی، مگر مجھے نہ جانے کیوں لگ رہا تھا کہ آج بھی وہ بوڑھا آدمی ضرور آئے گا، اور ایسا ہی ہوا۔ دن کے تقریباً 12 بجے دروازے پر دستک ہوئی۔ بوڑھے آدمی نے دروازہ کھٹکھٹایا تھا۔ میرے بھائی نے ذرا تلخی سے پوچھا، جی بابا جی، آپ کو کیا چاہیے؟ بابا جی نے ادھر ادھر نظریں دوڑاتے ہوئے کہا، مجھے کچھ نہیں چاہیے، بس کسی کی یاد آتی ہے اسی لیے یہاں چلا آتا ہوں۔ کس کی یاد آتی ہے بابا جی؟ اب کی بار بھائی نے نرم لہجے میں پوچھا۔ سوچنے لگا کہیں ایسا نہ ہو کہ بوڑھے بابا جی کے پرانے آباء و اجداد اس گھر میں رہتے ہوئے ہوں اور اسی لیے بار بار یہ اس گھر کے چکر لگا رہے ہوں۔ بوڑھے بابا نے کچھ نہ کہا، بار بار جامن کے درخت کی طرف دیکھتے ہوئے وہ وہاں سے پلٹ گیا۔ اس کے جانے کے بعد بھائی نے مجھے کہا کہ تم محتاط رہا کرو، بنا پوچھے دروازہ نہیں کھولا کرو، کل سے ہم دروازے پر تالا لگا کر جائیں گے، کوئی باہر سے آئے بھی تو اسے اندازہ نہیں ہوگا کہ گھر پر کوئی موجود ہے۔ بھائی کی بات صحیح تھی، مجھے بھی بنا پوچھے دروازہ نہیں کھولنا چاہیے تھا، مگر ہم گاؤں کے عادی تھے، گاؤں میں دروازوں کو تالا لگانے کی کوئی روایت نہیں پائی جاتی، اسی لیے میں بھی بھروسہ کر بیٹھی۔ بہرحال اس دن کے بعد سے میں محتاط ہو گئی۔ اگلے دن میں اپنے کام میں مصروف تھی۔ آج بھائی لوگ باہر سے دروازے کو تالا لگا کر گئے تھے، مگر پھر بھی احتیاطاً میں نے اندر سے کنڈی لگا دی تھی۔ تقریباً دن کے 11-12 بجے دروازے پر دستک ہوئی۔ میں نے دروازے کی طرف دیکھا تک نہیں، جانتی تھی کہ وہی بابا ہوگا جو اپنی اوٹ پٹانگ باتیں لے کر گھر میں تانگ جھانک کرنے آیا ہوگا۔ میں نے دروازہ تو نہیں کھولا، مگر تھوڑی دیر کے بعد میرے کمرے کے دروازے خود بخود ہلنا شروع ہو گئے۔ یہ منظر دیکھ کر میں خوفزدہ ہو گئی۔ میں سوچ نہیں سکتی تھی کہ گھر کے موٹے تالے کو توڑ کر کوئی اندر داخل ہو سکتا ہے۔ ایسا لگ رہا تھا کہ کوئی باہر والے دروازے کو زور زور سے ہلا رہا ہے، جس کی وجہ سے اندر والے دروازے بھی ہل رہے ہیں۔ یہ سوچ آتے ہی میری ریڑھ کی ہڈی میں خوف کی لہر دوڑ گئی۔ میں تھر تھر کانپنے لگی۔ اٹھ کر اپنے کمرے کا دروازہ بند کرنے ہی والی تھی کہ ہوا کے ایک زوردار جھونکے سے میرے کمرے کا دروازہ پورا کھل گیا۔ اب تو مارے ڈر کے میرا برا حال تھا۔ میں نے سوچا کسی طرح ہمت کر کے بیرونی دروازے کو دیکھ آتی ہوں، اب جو خطرہ آ گیا ہے تو اسے کوئی ٹال تھوڑی سکتا ہے۔ میں باہر آئی، بڑی مشکل سے باہر ڈرتے ڈرتے آ کر دیکھا تو صحن میں کوئی بھی نہیں تھا۔ پورے گھر میں گھوم پھر کر دیکھ لیا، مگر گھر تو خالی تھا۔
اب میرے دماغ میں کچھ اور ہی آنے لگا۔ خدا نہ خواستہ کہیں اس گھر میں کوئی آسیب تو نہیں، میں نے دل ہی دل میں سوچا، مگر اس سے پہلے تو ایسا کچھ نہیں ہوا۔ میں نے اپنے آپ کو تسلی دی۔ ابھی یہ سب سوچ ہی رہی تھی کہ ہوا کے ایک تیز جھونکے نے مجھے چکرا کر رکھ دیا۔ تب میری نظر سامنے پڑی تو دیکھا ایک انتہائی خوبرو نوجوان میرے سامنے کھڑا تھا۔ نوجوان کے چہرے پر ہلکی ہلکی داڑھی تھی، جبکہ اس کی آنکھیں بھی بالکل نیلی تھیں، اسی بزرگ جیسی جو مجھے پہلے دن دروازے پر ملا تھا۔ تم کون ہو؟ میں نے ڈرتے ڈرتے پوچھا۔ یہ مت پوچھو کہ میں کون ہوں، تم میرے لیے اجنبی نہیں ہو، میں تمہیں کب سے جانتا ہوں، میری بات سنو گی؟ نوجوان نے سحرزدہ لہجے میں کہا۔ میں اس کی کیا بات سنتی، میرا تمہارے خوف کے برا حال تھا۔ تب اس نے مجھے کمرے کے اندر آنے کا اشارہ کیا۔ نہ چاہتے ہوئے بھی کسی ٹرانس کی کیفیت میں اس کے پیچھے چلتی گئی۔ وہ میرے کمرے میں جا کر بیٹھ گیا۔ اس نے میری ایک کتاب اٹھائی اور اسے دلچسپی سے پڑھنے لگا۔ سنو، تم کون ہو؟ مجھے بتا دو، میں کچھ نہ کہوں گی تمہیں، کسی کو نہیں بتاؤں گی، لیکن ایسے تو مت کرو، مجھے طرح طرح کے خیال آ رہے ہیں، کہیں تم انسان بھی ہو یا؟ ہاں، میں انسان ہی ہوں، تمہیں فکر کرنے کی ضرورت نہیں، بھلا اس علاقے میں کوئی جن بھوت کیوں آئے گا؟ اچھا تم انسان ہو، میرے دل کو تسلی ہوئی، مگر تم اس گھر میں آئے کیسے؟ باہر سے دروازہ تو بند تھا۔ ہاں وہ بند تھا، میں جانتا ہوں، مگر تم میری بات غور سے سنو۔ میں تمہیں اس وقت سے جانتا ہوں جب میں نے تمہیں پہلی بار ڈاک آفس کے باہر دیکھا تھا۔ جانتی ہو نا اس علاقے کا ڈاک آفس کہاں ہے؟ میرے ذہن میں ڈاک آفس کا خیال آ گیا، جہاں میں آج سے تقریباً 3 مہینے پہلے گئی تھی، مگر اس جگہ پر تو میری کسی سے ملاقات نہیں ہوئی تھی۔ میں نے ذہن پر زور دیتے ہوئے کہا، یاد کرو، تمہیں یاد آ جائے گا، ہم نے تو کافی باتیں بھی کی تھیں۔ اب میرا دماغ گھوم گیا۔ بھئی تم کیسی باتیں کر رہے ہو؟ میں کسی لڑکے سے نہیں ملی، لگتا ہے کہ تمہیں اپنی سنڈریلا کے بارے میں غلط فہمی ہو گئی ہے۔ میں نے غصے سے کہا، مجھے کوئی غلط فہمی نہیں ہوئی، میں تمہیں کو پسند کرتا ہوں، ہمیشہ سے۔ لڑکے کی بات سن کر میں لاجواب ہو گئی، اسے سختی سے کچھ کہہ بھی نہ سکتی تھی کہ یہ تو گھر کے اندر آ گیا تھا، اور نرمی سے بات کرتی تو بھی مشکل میں پڑ جاتی۔ تب اس نے باتوں کا سلسلہ دوبارہ شروع کیا۔ دیکھو، میں کوئی برا لڑکا نہیں ہوں، اگر تم مجھے آزمانا چاہتی ہو تو آزما لو۔ اچھا، میں تمہیں کیسے آزماؤں؟ میں نے دلچسپی سے پوچھا۔ تم مجھ سے کوئی بھی بات پوچھو، تمہیں صحیح جواب دوں گا۔ اب مجھے اس سے عجیب سا ڈر لگنے لگا تھا، اس کی آنکھیں، بولنے کا انداز اور اس کے ہاتھ پاؤں عجیب سے تھے، جن سے مجھے وحشت ہو رہی تھی۔ خدا کے لیے تم یہاں سے چلے جاؤ، مجھے تمہاری ضرورت ہوگی تو میں تمہیں خود بتا دوں گی۔ تمہارا کوئی رابطہ نمبر ہے؟ میں نے اسے ٹالنے کے لیے رابطہ نمبر مانگا۔ نہیں، میرا کوئی رابطہ نمبر نہیں ہے، تم میرا نام پکار لینا، میں آ جاؤں گا۔ اس نے عاجزی سے کہا۔ اچھا ٹھیک ہے، اب تم پلیز یہاں سے چلے جاؤ، میرے بھائی آ گئے تو مسئلہ ہو جائے گا۔ میں نے اسے جانے کے لیے اصرار کیا۔ ایسے تو نہیں جاؤں گا، مجھے کوئی کھانا تو کھلاؤ، کب سے بھوکا ہوں، تمہارے لیے دن رات انتظار کرتا رہتا ہوں، مگر تم ہو کہ چھت پر ہی نہیں آتی۔ نوجوان کے منہ سے چھت کا نام سن کر میں حیران رہ گئی۔ کیوں بھئی، چھت پر کیوں آؤں؟ ویسے ہی، مجھے کچھ کھلاؤ گی نہیں؟ اس نے کہا۔ ہاں کھلا دوں گی، کہو کیا کھاؤ گے؟ میرے دل میں ڈر بیٹھ چکا تھا، اس لڑکے کی وجہ سے میں خود کو غیر محفوظ تصور کر رہی تھی۔ اس کے کوئی جواب نہ دینے پر میں خود ہی کچن میں چلی گئی۔ وہاں جا کر کچھ کھانے کے لیے دیکھا۔ کل بھیا نے کیک کا ایک ٹکڑا لایا تھا، وہ اور تازہ چائے بنا کر میں نے نوجوان کو پیش کی۔ اس نے چائے تو نہیں پی، البتہ مٹھائی شوق سے کھا لی۔ کھانے کے بعد بولا، تمہارا بہت شکریہ، اگر مجھے تمہاری یاد آئی تو میں تم سے دوبارہ ملنے آ جاؤں گا۔ خبردار یہاں آنے کی کوشش مت کرنا، خدا کے لیے مجھ پر رحم کرو، میرے بھائی بہت سخت ہیں، مجھے جان سے مار دیں گے، تم سمجھتے کیوں نہیں؟ میں نے اسے ڈرانا چاہا۔ کوئی بات نہیں، تمہارے بھائی جب گھر پر نہیں ہوں گے تب ہی آؤں گا۔ اس کی ڈھٹائی دیکھ کر میں حیران رہ گئی، بڑی مشکل سے اسے گھر سے رخصت کیا۔ شام کو بھائی آئے تو میں بہت ڈری سہمی تھی۔ بھائیوں نے مجھ سے بہت پوچھا کہ کیا ہوا، تب میں نے سوچا کہ اگر
नौजवान वाली बात उन्हें बता दी तो वो उसके हाथ पांव ही ना तोड़ दें, और अगर मैं खुद से कोई कोशिश करूंगी तो यकीनन वो बेकार साबित हो जाएगी। उस दिन मैंने अपने भाई के साथ घूम फिर कर अपने घर का एक एक कोना देख लिया जहां से कोई भी शख्स धोखे से अंदर दाखिल हो सकता था, मगर घर में ऐसी कोई जगह तो नहीं थी जहां से कोई अंदर दाखिल हो सके। जब भाई को लगा कि मैं हद से ज़्यादा डर रही हूँ तो इन्होंने सोचा कि गांव से किसी मासी को बुला लें, मगर इसकी नौबत नहीं आई। उसी शाम इत्तला मिली कि मेरी दादी जान इंतकाल कर गई हैं और उनकी तदफीन के लिए हमें गांव जाना पड़ेगा। मुश्किल तो ये आन पड़ी थी कि अगले दिन मेरा पेपर था, जबकि भाइयों को गांव लाजमी जाना था। दादी जान की वफ़ात ने हम सबको परेशान कर दिया। भाई कहने लगे, तुम वैसे भी कम उम्र हो, तुम्हें जनाजे में आने की ज़रूरत नहीं। तुम ऐसा करो, इम्तिहान की तैयारी में दिल लगाने की कोशिश करो, वहाँ जाकर वैसे भी तुम्हारी तबीयत ख़राब हो जाएगी। हम लोग कल ही दादा जान को लेकर वापस घर आ जाएंगे, फ़िक्र करने की कोई बात नहीं। दादी ने अपनी ज़िंदगी पूरी कर ली, उनके लिए हमें उदास नहीं होना चाहिए। अल्लाह उनके दर्जात बुलंद करेगा। भाइयों की बातें सुनकर मुझ में सब्र और हौसला आ गया। मैंने भी सोच लिया कि अब अपने इम्तिहान की तरफ ध्यान दूंगी, तभी दादा दादी का नाम रोशन कर पाऊंगी। अगले 1-2 दिन मैं अकेली ही घर में रही। वो 2 दिन मैंने कैसे गुजारे ये मैं ही जानती हूँ। मेरी एक सहेली लुबना थी जो मुझे घर के पास से आकर इम्तिहान सेंटर ले जाती, मगर वापसी पर वीरान घर में दाखिल होना मुझे बहुत अज़ियतनाक लगता। मैं तो सोच भी नहीं सकती थी कि मुझे कभी इस घर में अकेला रहना पड़ेगा। बहरहाल अगले दिन शाम को भाई ने इत्तला दी कि वो दादा को लेकर घर आ रहे हैं। दादा अब हमारे साथ ही रहेंगे। वैसे भी मैं इस बात के लिए कभी भी राज़ी न थी कि दादा गांव में अकेले रहें, मगर दादी की वफ़ात ने उन्हें तोड़ कर रख दिया था। अब उनके वहाँ रहने का कोई जवाज़ नहीं बनता था। अगले दिन जब भाइयों ने आना था, मैंने सोचा गांव से 1-2 लोग तो साथ ज़रूर आएंगे, क्यों न मैं गोश्त चावल पका लूँ। यही सोचकर मैं किचन में गई। मैंने गोश्त वाले चावल पकाए और भुना हुआ गोश्त अलग रख दिया। दादा और भाइयों के आने का इंतज़ार कर रही थी कि दरवाजे पर हल्की सी दस्तक हुई। मैं दरवाजे की तरफ बढ़ ही रही थी कि मुझे अंदरूनी दरवाजे के करीब वही नौजवान खड़ा नज़र आया। उसे देखकर मैं हैरान रह गई। तुम यहाँ? मैंने हैरत से पूछा। उसके चेहरे पर दुख ही दुख था, जैसे वो किसी गहरे गम के ज़ेरे असर हो। उसे देखकर मैं भी चुप हो गई। तुम्हें क्या हुआ है? मैंने रुखाई से पूछा। मैं आज हमेशा हमेशा के लिए जा रहा हूँ, तुमसे आखिरी बार मिलने आया हूँ। न जाने क्यों उसके जाने का सुनकर मेरे दिल में रहम सा पैदा हो गया। अच्छा आओ बैठो, मैं तुम्हें कुछ खिलाती हूँ। मैं जानती हूँ कि तुम भी एक अच्छे इंसान हो, वरना तुम उस दिन मेरी तन्हाई का फ़ायदा उठा सकते थे। मैंने सच्चाई से कहा, हाँ मैं तुमसे सच्ची मोहब्बत करता हूँ, मगर तुम कभी नहीं समझोगी कि मैं किस कदर मजबूर हूँ। नौजवान ने रोते हुए कहा। मैंने देखा उसकी आंखों में बाकायदा आंसू थे। मैं ये देखकर बुझ कर रह गई। तुम यहाँ से जा क्यों रहे हो? खैरियत तो है ना? हाँ सब खैरियत है, बस यहाँ एक और हस्ती आ रही है जिनके होते हुए मैं यहाँ कदम भी नहीं रख सकता। उसने नज़रें झुका लीं। उसकी मुठ्ठियाँ भिंची हुई थीं। मैंने देखा वो शदीद कर्ब का शिकार था। मैंने उसे ताज़ा गोश्त प्लेट में निकाल कर दिया, जिसे उसने खुशी खुशी खा लिया। खाना खाकर वो बहुत खुश हुआ, मगर फिर उदास हो गया। सुनो, मैं हमेशा के लिए जा रहा हूँ। अगर कभी तुम्हें मेरी याद आए तो मेरा नाम पुकार लेना। मैं आने की कोशिश करूँगा, मगर तुम्हें अपने घर की छत पर आना होगा। उसने भारी लहजे में कहा। क्या मतलब छत पर आ जाऊँ? तुम समझती क्यों नहीं हो? मैं इंसान नहीं हूँ, मगर तुमसे बेपनाह मोहब्बत करता हूँ। खुदा के लिए मेरी मोहब्बत को मत ठुकराना। वो मेरे पाँव में पड़ गया। एक जिनजात मेरी मोहब्बत में पागल है। ये सोच ही जहन को लर्जा देने वाली थी। डरो मत, मैं कभी अपने असल रूप में नहीं आऊँगा, कभी तुमको डरने नहीं दूंगा। बस तुम मुझसे दूर मत जाना, खुदा के लिए। उसने मेरे सामने हाथ जोड़ दिए। इतने में दरवाजे पर दस्तक हुई। मैंने बाहर जाकर देखा, दादा जान और भाई आ चुके थे। दादा जान के चेहरे पर रौनक थी, वो रूहानी रुझान रखते थे
اور ان کو دیکھ کر مجھے احساس ہوا کہ وہ کس ہستی کے آنے کی بات کر رہا تھا۔ میں نے دادا جان کی دل و جان سے خدمت کی۔ اس کے بعد اس لڑکے کو میں نے اپنے گھر میں کبھی نہیں دیکھا۔ آج بھی کبھی کبھی تنہائی میں اس کی یاد آتی ہے تو سوچتی ہوں، کیا وہ واقعی ایک جن ذات تھا یا پھر کوئی مہربان چور ڈاکو جسے میری معصومیت نے مجھ سے محبت کرنے پر مجبور کر دیا۔ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ اور ہاں، اگر آپ کی کسی دوست، رشتہ دار یا بہن کے ساتھ خدا نہ کرے ایسا کوئی واقعہ پیش آیا ہے تو ہمیں کامنٹ سیکشن میں اس کے بارے میں ضرور بتائیے۔